ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ٹھل میں خبر دیندا ہوں تو ٹھل جو گورنمينٽ پرائمري اسکول کرم علی لاشاری جی برسات دوران اسکول جی چھت دھماکے سان کری پئی ہے اسکول میں پڑھندڑ بارڑا موزانے طور تے بچی ویان پنج شاگرد محمد امین ابڑو جواد لاشاری ندیم پوڑ زاہدہ لاشاری آصف پوڑ معمولی زخمی تھی پین زخمی بارن کے میرپور بڑڑو جی اسپتال میں علاج لائے منتقل کیا ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com